वेलकम टू दी जी वॉइस। सरद जोत कौन था? सामईन, आइए इस दास्तान का अगला हिस्सा शुरू करते हैं। मित्रों, चंद दिन कले में रहने के बाद निज़ा सबसे पहले मैरी को बोन के कॉलेज ले गया। गुमसुम मुरझाया हुआ बोन मैरी को देखकर लरज़ के रह गया। अम्मा उसके मुंह से निकला तो दराज कद काट की मैरी ने हंसते हुए बोन को साथ लिपटा लिया। बोन 16 साल का था और मैरी पूरे 18 साल की हो चुकी थी। माई स्वीट सन, बहुत लवली हैं आप। मैरी ने उसके गाल का बोसा ले लिया तो निज़ा ने बढ़कर कांपते हुए बोन को मैरी से अलग करके साथ लिपटा लिया और सारा क्रोध पी गया। मैरी और निज़ा दिन भर बोन के हमरा रहे तो बोन का डर काफ़ी हद तक ख़त्म हो गया। तो निज़ा बोन और मैरी को लिए सीधा पूना आया। उज्जवल के दादा से मिला। उज्जवल के दादा से मैरी को मिलवाया। उज्जवल की वालदा और वालिद से मिलवाया। पवन ने खुश दिली से उसे वेलकम किया और बताया उज्जवल रिमल का वाहिद वारिस निज़ा है और अब आप और बोन भी हैं। रिमल भी आ गए। मैरी ने उनसे हाथ मिलाया और अपने मुल्क में वेलकम किया। उनकी वालदा ब्रिटिश थी तो वो ब्रिटिश नयाद लगते थे। रिमल बेहद सर्द मिजाज और कम गो थे। निज़ा मैरी को वहाँ से लेकर पूना बेस आया और उज्जवल से मिला। मैरी ने उज्जवल के सरापे का जायज़ा लिया। वो सफ़ेद दूधिया रंगत का बहुत हसीन और जमील सरकद नौजवान था। मोस्ट वेलकम रोज़। उसने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया तो मैरी ने बेख्तियार उसे खींचकर सीने से लगा लिया और माथा मुंह चूम लिया। डियर उज्जवल, तुम्हें मैं इतना जान गई हूँ जितना निज़ा तुम्हें जानता है और मुझे तुमसे मिलने का वाकई में इश्तियाक था। मैरी खुश दिली से बोली तो उज्जवल मुस्कुरा दिया। थैंक्स रोज़, लिव लॉन्ग, वो बोला और मैरी ने उसके बुझे लहजे से नोट कर लिया कि वो निज़ा से बेपनाह मोहब्बत करता है और मैरी के आ जाने से उसे भी शाक लगा है। मुझे उज्जवल कबूल कर लेगा? मैरी धीमेपन में बोली। उससे पूछ लो, निज़ा बेनियाजी से बोला। उज्जवल जा चुका था। दोनों खाना खाने लगे तो मैरी खाने के बाद उज्जवल को ढूंढती कंट्रोल रूम में गई। अभी ये बेस कच्चा था और चंद कच्चे पक्के खोले बने थे। उज्जवल काम में लगा था। मैरी जाकर हाथ बिठाने लगी। मेरा आना अच्छा नहीं लगा तुम्हें? वो बोली। मेरे चाहने ना चाहने से क्या होता है, वो मालक वारिस है। कुछ दिन रो धोकर आपको कबूल करना ही पड़ेगा। उज्जवल हकीकत पसंदी से बोला। उज्जवल, फिर मैं और कहाँ जाती? निज़ा के लिए डैड की सांसें अटकी थीं। निज़ा के अलावा मेरा भी तो कोई नहीं है। मैरी बहुत उदास हो गई थी। मिस रोज़, मेरा भी तो निज़ा के अलावा धरती पर कोई नहीं। मैं मर चुका था, उसने मुझे ज़िंदगी बख्शी। मैं निज़ा की सांसों से जी रहा हूँ, इसलिए आप जाएं यहाँ से। मैं ख़ुद को बहलाऊँगा निज़ा, मैं आपकी सांझ पर ख़ुद को आमादा करूँगा। वो रोक ना सका, आँखों से सैलाब बह निकले। आप जाएं मिस रोज़, मुझे ख़ुद को बहलाना आता है और मेरे पास भी और कोई चारा नहीं कि हम सब हर बात समझ सकते हैं। निज़ा को समझाना नामुमकिन है। मैरी वहाँ से आ गई। निज़ा कंबल में लेटा था। मैरी भी जाकर साथ लेट गई। उसे समा चाहिए, वो बुड़बुड़ाई। बहल जाएगा दिल बहलते बहलते, निज़ा हल्के से गुनगुनाया। बड़े बेहिस हो उज्जवल, सही ही कहता है, मैरी बुनाकर बोली तो निज़ा हंस पड़ा। तो ये बेहिसी भी जनाब उज्जवल ने ही मुझे सिखाई है। निज़ा हंस कर बोला कि दरवाजे पर गार्ड एड़ियाँ बजाकर बोला, सर निज़ा, बेस कमांडर कह रहे हैं बेस खाली करना है तो आप रूम खाली कर दें। निज़ा खिलखिलाकर हंस पड़ा। ये बेस है और ये रूम है। लकड़ी का खोला और कांटा तार चंद खोले और नाम पूना बेस। तो मैरी भी हंसने लगी। मित्रों, मैरी वापस सिया ये हेडक्वार्टर बनारस चली गई और निज़ा हैदराबाद आ गया और 2 दिनों बाद वो मैरी को शिमला वतन नारायण से मिलाने लाया। दोनों रात के वक्त हेलीपैड में उतरे। निज़ा के हाथ में गुलाब का फूल था। उसने फूल उनकी तरफ बढ़ाया। वतन नारायण ने खामोशी से फूल ले लिया और शाइस्तगी से कहा कि आओ, और दोनों को डाइनिंग हॉल में ले आए। घर में कोई नहीं है? निज़ा ने शरारत से इधर उधर झांक कर पूछा। मैरी ने नकाब और दस्ताने उतार दिए थे। डाइनिंग टेबल पर खाना लग गया था। गालबन सब बैठे भी थे कि कुर्सियां आगे पीछे थीं और कुछ प्लेटों में खाना निकला हुआ था। तुम दोनों बैठो, वतन नारायण उसके सवाल को नज़रअंदाज करके बोले और इंटरकॉम पर डेवी को आने को कहा। जल्द डेवी ट्राली के साथ आ गई। निज़ा उठकर डेवी से लिपट कर मिला तो डेवी ने एतमाद से उसके गाल चूमे। वेलकम रोज़, डेवी ने मैरी पर एक नज़र डालकर कहा। थैंक्स मॉम। मैरी ने भी डेवी को निगाह उठा के देखा। वो इतनी जवान और पुरकशिश थी कि मैरी से चंद साल बड़ी लगती थी। डेवी ने जल्दी जल्दी खाना लगाया और निकल गई। दोनों वतन नारायण के दाएं बाएं बैठ गए थे। निज़ा फुल भरा हुआ बर्तन था। वतन नारायण उसकी इतनी नज़दीकी को बर्दाश्त ना कर पा रहे थे। आज कितने सालों बाद वो निज़ा के साथ बैठे थे और उन्हें पहली बार एहसास हुआ कि उनकी कदर मंजिलत किशन की नज़र में कितनी ज़्यादा थी कि उसने निज़ा जैसा हीरा वतन नारायण को दान कर दिया।
میری وطن نارائن کے اندرونی کیفیت سے آگاہ تھی۔ وطن نارائن کے گلے میں نوالہ اٹک گیا۔ نزا بھی کھلی کتاب کی طرح انہیں جیسے پڑھتا تھا۔ پانی کا گلاس دیا، وہ پی کر نوالہ نگل لیتے ہیں۔ نزا نے اپنی پلیٹ بالکل وطن نارائن کی پلیٹ کے ساتھ رکھی ہوئی تھی اور نوالہ لیتے ہوئے ان کی پلیٹ سے بھی ٹچ کر لیتا تھا۔ وطن نارائن بھی بالکل خاموش تھے اور نہ نزا کو کوئی بات آ رہی تھی۔ کھانا کھا چکے تو میری کو نزا لے گیا۔ ساتھ بیسن لگا تھا، وہاں دونوں نے ہاتھ دھو لیے جبکہ وطن نارائن نے ٹیشو سے ہاتھ صاف کر لیے تھے۔ وطن نارائن نے انٹرکام پر ڈیوی کو چائے لانے کو کہا۔ کچن میں ڈیوی اور کشن الجھ پڑے۔ ڈیوی چائے لانے سے انکاری تھیں، وہ کشن سے کہتی آپ دے آئیں۔ آخر ٹائم گزرتے دیکھا تو کشن نے ٹرالی دے کر ڈیوی کو دھکیلا، وہ تیزی سے آ گئیں۔ آپ دونوں نے کھانا کھا لیا؟ وہ مسکرا کر بولی ہی تھیں کہ باہر سے مترو جوالا دوڑتی آئی۔ ڈیڈ ڈیڈ، نزا کا ہیلی کاپٹر! کیا نزا آیا ہے؟ وہ لیب سے پلٹی تھی کہ ہیلی کاپٹر دیکھ کر بدحواس ہو گئی۔ راہداری میں میری نے اس کی ایک جھلک دیکھی، وہ نیم عریاں لباس میں تھی، گرمیاں تھیں، ساری لیگز ننگی اور مختصر سا بلاؤز، اوپر باریک نیٹ کا اوورال کہ کشن نے دبوچ لیا اور منہ پر ہاتھ جما کر لے گیا۔ مس جوالا آئی ہیں؟ نزا نے وطن نارائن سے کہا۔ ہاں، وہ لیب سے لیٹ آتی ہے، تم دونوں چائے پیو۔ ڈیوی بھی بیٹی کی آوازوں پر دوڑ گئی تھی۔ چائے پی کر دونوں خاموش رہے۔ رات رکو گے تو ہم اسٹے کا بندوبست کرا دیتے ہیں۔ وطن نارائن نے شائستگی سے کشن کی پڑھائی پٹی پڑھی۔ نزا نے اجازت لی اور دونوں واپس آ گئے۔ میری طیارہ اڑا لے آئی۔ کچھ فاصلے پر آ کر دونوں ہنس پڑے۔ مشکل ہے، یہ خلیج نہیں مٹے گی، وہ بولی۔ مجھے ضرورت بھی نہیں، تمہارا ملوانا ضروری تھا سو ملوا لیا۔ میں باپو جی جیسے عظیم ناطے چھوڑ آیا، پیچھے ان مخملی روپ کی کیا حیثیت ہے جن پر سرکاری بین لگا ہے؟ نزا زندہ دلی سے بولا۔ سورج بنسی کے ایک پتر کارن چھوٹ ہے، سمجھے؟ وہ بولی۔ میں باز آیا ایسی چھوٹ کے نفع سے؟ میں نے تمہیں پا لیا، مانو خدائی پا لی، اور مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ وہ منحوس بابل بھی نہیں، نزا بولا۔ تو راج کو ریپلیس کر لو بابل کی جگہ۔ میری نے یو ٹرن لیا اور پونا کی بجائے دلی کی طرف طیارہ موڑ دیا۔ راج کی خاطر کماروں کی دشمنی کون لے؟ طیارہ موڑو واپس، نزا بولا۔ اچھا، دلی کا چکر لگا کے آتے ہیں۔ سنا ہے ماتا جی کے پتر دونوں جوان ہو گئے؟ میری زندگی سے بھرپور ہنسی ہنستے ہوئے بولی تو نزا نے اس کے ہنستے گال کے ساتھ گال رگڑ لیا۔ میری کے آنسو نکل آئے۔ نزا، تمہارے سنگ میں اپنے ولی کی جدائی کا سانحہ پی گئی۔ مترو میجر جتن کو 2 ہفتے ہوئے تھے فوت ہوئے۔ نزا میری کو سب سے پہلے کلے لے گیا، 3 دن وہاں رہے، پھر سیدھے آرمی ہیڈ کوارٹر جھانسی گئے تو رات دن وہیں رہے تو ان کی موت ہو گئی۔ 3 دن سوگ کے بعد دونوں ڈیوٹیاں کرنے لگے تو آج نزا میری کو وطن نارائن سے ملوانے لایا۔ میری کو کال آ گئی۔ اجول تھا۔ روز آپ انڈیا پر کیوں چکر لگا رہی ہیں؟ نایاب بھائی میری جان کو آئے ہیں، واپس آئیں، وہ خفگی سے بولا تو میری پونا اتر گئی۔ کچھ دیا ڈیڈ نے؟ اجول نے ہاتھوں ہاتھ لیا۔ چاٹ لو، میرے ہاتھ میں چائے پیتے ان کی پیالی کو ٹچ کرتا رہا ہوں، نزا بولا تو میری ہنستی ہوئی اندر بڑھ گئی جبکہ اجول سچ مچ نزا کے ہاتھوں کو منہ میں ڈال لیتا ہے اور اجول کو میری کو اپنے درمیان جگہ دینا ہی پڑی کہ اور کوئی چارہ ہی نہ تھا۔ نزا رات کو پونا آ جاتا تو میری بھی وہیں آ جاتی۔ ہر ہفتے کی رات کو بون کو ہاسٹل سے لایا جاتا تو اب میری بھی اسے لے آتی اور سوموار کو صبح چھوڑ آتی۔ میری اب بہت مطمئن ہو گئی تھی کہ نزا نے اسے پورا تحفظ دیا اور وہ بے غم سو جاتی۔ پہلے راتوں کو پھرتی رہتی تھی۔ میری معدنیات نکالنے کی ماہر تھی اور بیرونی ممالک کے لیے کام کرتی جبکہ نزا فارن ایجنٹ تھا۔ 20 دن ملک میں رہتا تو پھر اجول ملک سے نکالتا۔ نزا لیبارٹریوں میں بھی کام کرتا۔ اب جب سے میری کو اس نے ولیت میں لیا تو میری کی باغیں بھی اجول کے ہاتھ میں آ گئی تھیں۔ میجر جتن رہے نہیں تھے تو میری کی فارن ڈیوٹیاں بھی اجول لگاتا۔ اب نزا کا اس کے بغیر اکیلے جانے کا سوال ہی پیدا نہ ہوتا تو 20-25 دن بعد اجول دونوں کو دھکا لگاتا۔ میری بھی اب معدنیات کے ساتھ ساتھ نزا کے ہمراہ مشن پر جاتی اور دونوں مل کر کام کرتے تھے۔ نیروبی میں میری نے بہت مشن کیے تھے تو وہاں سے اسے کال آتی تو نزا جھگڑا بنا ڈالتا مگر ہمیشہ میری کی چلتی تھی اور نزا کو اس کی ہر بات کو فالو کرنا ہی پڑتا تھا۔ اجول نے جھانسی میں بہت زمین خرید لی تھی اور پلاٹنگ کروا دی تھی۔ جلیان کئی بار خفا ہوئے کہ اتنی پلاٹنگ کیسے آباد ہوگی۔ اجول بات اڑا ڈالتا۔ جھانسی میں سوانوں کی بہت تعداد تھی اور پرنس ہر سال بیڑا بھر کر سوانوں کا بیرون ممالک فروخت کر دیتے تھے اور پلاٹنگ والی جگہ پر اجول نے نسلی سؤر چھوڑے تھے، ان کی تعداد بھی بہت بڑھ گئی تو پرنس سؤر بھی بیرون ممالک برآمد کرنے لگے۔
رانی روپمتی کا بہت زیور تھا۔ ایک سنڈے کی صبح کو اجول پرنس کے ہاں گیا اور روپمتی کا سارا زیور مانگا، وہ نکال کر لے آئے۔ اجول نے پرنس سے سرمایہ کا پوچھا، وہ سارا پیسہ اجول کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ جلیان سمرین بھی وہیں تھے، سمرین بھی 1 روپیہ پاس نہ رکھتیں، پرنس کے ہاتھ پر رکھ دیتیں کہ پرنس گھر کے ولی عہد بنائے گئے تھے۔ آج اجول نے حساب مانگا تو پرنس نے 1 روپیہ تک کا آڈٹ سامنے رکھ دیا۔ اجول میرے بھائی نزا جی امین ہیں، رزق ہیں۔ جس دن انہوں نے میرے ماتھے کا بوسہ لیا میں اسی لمحے خیانت سے پاک ہو گیا۔ وولگا کی باہوں سے بدیشی کو چھیننا آسان تھوڑی ہوئے۔ گندم کا ایک دانہ بھی میں نے نگلا تو اس کا حساب بھی آپ کے سامنے ہے کہ وہ کہاں سے آیا تھا۔ اجول راضی ہوا، ٹھیک ہے پرنس، آپ دیانتدار ہیں، یہ گھر وڈویر نے بنایا تھا، آپ اس کو گرا کر یہاں پیلس تعمیر کروائیں۔ 3 منزلہ کے سرت جوت کو اونچائی سے دیکھنا پسند ہے، مٹیریل میں کرسٹل پتھر استعمال کریں۔ مترو، پرنس حکم بجا لایا اور 2 سال کے اندر جوت پیلس تعمیر ہو گیا۔ اس میں وسیع ہیلی پیڈ بھی بنایا گیا تھا جہاں ایک وقت میں 3 ہیلی کاپٹر لینڈ کر سکتے تھے۔ جوت پیلس نایاب اجول اور نندا جی دیکھنے گئے کہ پرنس نے اور کسی کو بلایا نہ تھا۔ ایک صبح پرنس صبح پونا آئے، کچن سے میری کے روٹی پکانے کی آواز آ رہی تھی، نزا لکڑیاں چیر رہا تھا۔ موسٹ ویلکم، صبح درشن دے کر دن سہانا کر دیا آپ نے، نزا نے باہوں میں لے لیا، نزا اندر لے آیا۔ آپ باپو جی کی طرف نہیں جاتے، پرنس بولے۔ اب نزا کو گلے میں قرار نہیں، کہیں سے اجول بولا تو پرنس اور اجول دونوں لپٹ گئے۔ مس روز کا طیارہ کھڑا ہے کیا، وہ یہیں ہوتی ہیں؟ پرنس نے سرگوشی کی۔ جی اب یہ گھر روز کا بھی ہے، وہ ناشتہ بنا رہی ہیں، آپ بیٹھیں۔ اجول نے بٹھایا۔ ماشاءاللہ جوت پیلس کی فوٹو اخبار میں لگی ہے، نزا بولا، بٹ بغیر انویٹیشن کے جوت پیلس میں آنا منع ہے، پرنس بے اختیار بولے تو تینوں ہنس پڑے۔ ریمل بھی اندر سے آ گئے تو پرنس اٹھ کر ان کے گلے سے لگ گئے تھے۔